احمد دعوت دیتا ہوں واحد شاعرہ جو مزاح لکھتی ہیں اور ایک طنز لکھتی ہیں، دونوں شاعرہ کراچی کی ہیں، کراچی ہی میں رہتی ہیں. خواتین نے اپنے شوہروں کے ساتھ مذاق تو کیا ہے، مزاح کبھی نہیں لکھا، مگر پوری تاریخ میں یہ دو ہی ہندوستان میں، یہ ہندوستانی شعراء بھی گواہی دیں گے کہ ہندوستان میں کوئی خاتون مزاح لکھنے والی نہیں ہے اور پاکستان میں بھی کوئی نہیں. یہ دو خواتین یہاں بیٹھی ہیں آپ کے سامنے تشریف رکھتی ہیں، تو میں دعوت دوں گا محترمہ عذرہ صادق. آج کل برڈ فلو نے پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے، تو ایک قطعہ اس پہ کہا میں نے کہ افواہ برڈ فلو کی جو پھیلی ہوئی ہے آج، افواہ برڈ فلو کی جو پھیلی ہوئی ہے آج، لاکھوں ہلاک مرغیاں قصاب کر گئے اور ہلچل مچی ہوئی ہے زمانے میں ہر طرف، ان مرغیوں کے غم میں کئی مرغ مر گئے. ہلچل مچی ہوئی ہے زمانے میں ہر طرف، ان مرغیوں کے غم میں کئی مرغ مر گئے. اور نباہی جا رہی تھی ساری رسمیں، نباہی جا رہی تھی ساری رسمیں، مگر پاپوش پر ہی زور نکلا. ہمیں جوتی چرائی کیا وہ دیتا، وہ دلہا خود ہی جوتی چور نکلا. ہمیں جوتی چرائی کیا وہ دیتا، وہ دلہا خود ہی جوتی چور نکلا. اور دلہن وہ لے کے آیا ہے 21 سال کی، دلہن وہ لے کے آیا ہے 21 سال کی، خود ہوگا 90 سال کا وہ اگلے سال میں. شادی نے اس کو حال سے بے حال کر دیا، 2 سال اس کے باقی ہیں اب انتقال میں. شادی نے اس کو حال سے بے حال کر دیا، 2 سال اس کے باقی ہیں اب انتقال میں. اور سرکاری خزانے میں زکات اتنی رکھی ہے، سرکاری خزانے میں زکات اتنی رکھی ہے، کھا سکتے ہیں دن رات جسے جن و بشر بھی، اور کچھ بانٹنے والوں میں یہ بٹ جائے گی دن. اے خانہ برانداز چمن کچھ تو ادھر بھی، کچھ بانٹنے والوں میں یہ بٹ جائے گی ایک دن. اے خانہ برانداز چمن کچھ تو ادھر بھی. اور شوہر سے بھی زیادہ ہے ٹی وی کی نشریات، شوہر سے بھی زیادہ ہے ٹی وی کی نشریات، کیسے بچا کے رکھوں گی اپنی نظر کو میں. بچے ہیں بے لگام تو شوہر ہے بد زمان، حیران ہوں ان کو پیٹوں کے لختے جگر کو میں. خود کو پیٹے. شوہر سے بھی زیادہ ہے ٹی وی کی نشریات، کیسے بچا کے رکھوں گی اپنی نظر کو میں. بچے ہیں بے لگام تو شوہر ہے بد زبان، حیران ہوں ان کو پیٹوں کے لختے جگر کو میں. مجھے اپنا ایک پرانا قطع یاد آیا، میں نے جمالی صاحب کے زمانے میں کہا تھا کہ ان کی کیا پوزیشن تھی، کہ سیاست کی بساط ایسی بچھائی چال بازوں نے، سیاست کی بساط ایسی بچھائی چال بازوں نے کہ جس میں شاہ وہ خود ہیں وزیر ان کا جمالی ہے، کہ جس میں شاہ وہ خود ہیں وزیر ان کا جمالی ہے. یہ مہرا استطاعت چال چلنے کی نہیں رکھتا، وہ کیسے بازی کھیلے گا وہ خود کی ارغمالی ہے. یہ مہرا استطاعت چال چلنے کی نہیں رکھتا، وہ کیسے بازی کھیلے گا وہ خود کی ارغمالی ہے. اور خزانہ ملک کا خالی پڑا ہے، خزانہ ملک کا خالی پڑا ہے، اسے ڈالر کی ہنڈی کھا گئی ہے. اور شعور و فکر کی فصلیں ہیں مردہ، انہیں امریکی سنڈی کھا گئی ہے. شعور و فکر کی فصلیں ہیں مردہ، انہیں امریکی سنڈی کھا گئی ہے. اور پچھلے دنوں کچھ خواتین نے پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کی باہر، مختارہ مائی یہ اس طرح کی، تو اس پہ بھی قطع کہا تھا میں نے کہ آج کل کچھ لڑکیوں کا یہ وتیرہ بن گیا، آج کل کچھ لڑکیوں کا یہ وتیرہ بن گیا، بھاگ نکلی اپنے گھر سے سستی شہرت کے لیے. آج کل کچھ لڑکیوں کا یہ وتیرہ بن گیا، بھاگ نکلی اپنے گھر سے سستی شہرت کے لیے. بازیاب ہونے پہ ان کی ایک ہی خواہش رہی،
ان کو ویزا چاہیے گمگشتہ عزت کے لیے. واہ. ان کو ویزا چاہیے گمگشتہ عزت کے لیے. اور قلت آپ کا رونا تو سبھی روتے ہیں, قلت آپ کا رونا تو سبھی روتے ہیں. بوندے نلکے سے جو گرتی ہیں تو ٹھم ٹھم کر کے منتظر رہتی ہوں پانی کی میں اب تو ہر دم, پھر نمازیں سبھی پڑھتی ہوں تیمم کر کے. اور میں ستارے توڑ کر لاؤں گا تیرے واسطے, میں ستارے توڑ کر لاؤں گا تیرے واسطے. ان کا وعدہ میرے جانو دل پہ ایسے چھا گیا, میں بہت خوش تھی مجھے ایک چاہنے والا ملا, وہ ہمارے گھر ستارہ لون لے کر آ گیا. میں بہت خوش تھی مجھے ایک چاہنے والا ملا, وہ ہمارے گھر ستارہ لون لے کر آ گیا. اور بس آخری دو, یہ دوبارہ, ہاں وہ میں بھی سناتی ہوں, ایک سنا دوں باپٹا پر اس کے بعد. کہ شکایت ہے میری ایک واپڈا سے, شکایت ہے میری ایک واپڈا سے, کوئی جا کر انہیں اب یہ بتا دے. میں نہیں سنتے میری فریاد تو پھر فلک سے ہی خدا بجلی گرا دے. اور آخری قطعہ ہے کہ ایٹمی طاقت سے ہی اٹھا ہے دونوں کا خمیر, ایٹمی طاقت سے ہی اٹھا ہے دونوں کا خمیر. یہ جو سائنسدان ہے ایک صدر ہے اور ایک اسیر. ایٹمی طاقت سے ہی اٹھا ہے دونوں کا خمیر, یہ جو سائنسدان ہے ایک صدر ہے اور ایک اسیر. ایک مقدر کا سکندر, ایک اسیر بازمیر. ایک ہے عبد الکلام اور دوسرا عبد القدیر.